अस्सलाम वालेकुम। बोलीस में खुशामदीद। मैं हूँ गौहर इशरत और मैं हूँ महरुख शहरियार। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर आपको देंगे कि मुल्क दुश्मनों का बलूचिस्तान में ख़वातीन को खुदकुश हमलों के लिए इस्तेमाल करने का मंसूबा नाकाम बनाया गया है। CTD और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए खुदकुश हमले के लिए मुग़वी नर्स अदीला को बाजियाब करा लिया। अदीला ने कहा कि मेरा काम तो लोगों की जिंदगियां बचाना था, ये मुझे किस काम पर लगा दिया गया। मुल्क दुश्मनों ने मुझे लोगों की जिंदगियां लेने पर मजबूर कर दिया। मुझ जैसे कई नादान और भटके हुए नौजवान अब भी पहाड़ों पर मौजूद हैं। ये मुल्क दुश्मन बलोचों को बदनाम कर रहे हैं। बलोच ऐसे नहीं जैसे ये लोग दुनिया को दिखाते हैं। बलोच ख़वातीन को बंदूक की नोक पर अगवा करके ले जाया जाता है और अपने नापाक मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। मेरा नाम अदीला है और मेरा ताल्लुक जो है तुब्बत से है और अभी मैं एक क्वालिफाइड नर्स हूँ। मैं ड्यूटी भी करती हूँ, एक प्रोजेक्ट चला रही हूँ WHO में। मेरा काम है लोगों की ज़िंदगियाँ बचाना, लोगों की मदद करना। लेकिन इस दौरान मेरी बदकिस्मती से मैं ऐसे लोगों के साथ कांटेक्ट में रही जिन लोगों ने मुझे बहुत बेकाया। मुझे इस तरह बेकाया कि मैं खुदकुश हमले करने के लिए खुद ही राज़ी हो गई। मैंने ये भी नहीं सोचा कि मेरे खुदकुश करने के बाद मेरी तो जान चली जाएगी, लेकिन मेरी वजह से कितनी लोगों की जान चली जा सकती है। मैंने इसे कुछ भी नहीं सोचा। मुझे अपनी गलती का एहसास तब हुआ जब मैं पहाड़ों पे गई। उधर जाके मैंने देखा, मैंने वहाँ जाके मैंने अपने घर वालों को भी नहीं बताया। मैंने अपने घर वालों की इज्जत भी नहीं देखी। वहाँ पे जाके ऐसे सख्त हालात थे। मुझे ये बताया गया कि वहाँ पर आपको एक नई ज़िंदगी मिल जाएगी, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था। वहाँ पर ऐसे सख्त हालात थे, इनके ऐसे सख्त रवैया था। ये वहाँ पर मैंने ऐसे नौजवान भी देखे कि इनके वो भी ऐसे बिकाए हुए थे और लोगों के हाथ में भी ऐसे बंदूक थे। ये जो आजकल का तासुर है कि बलोच ख़वातीन अपनी मर्ज़ी से खुदकुश करती, ये बात गलत है। मैंने खुद देखे, ये लोग ब्लैकमेलिंग करके लेके जाते हैं, वर्गला के लेके जाते हैं। मुझे इस तरह बेकाया गया कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मैं ऐसे गलत रास्ते पे भी चल रही थी, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा था। और आखिर मैं ये नसीहत देना चाहती हूँ कि इस तरह के लोगों के बातों पे कभी भी नहीं आओ। ये लोग अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अदीला के वालिद ने कहा कि पहाड़ों पर बैठे लोगों से पूछता हूँ कि आप कैसे बलोच हो जो बलोच की बेटी को वरगला कर ले गए। बेटी के लापता होने पर हुकूमत बलोचिस्तान से राबिता किया, जिन्होंने मेरी बेटी को दहशत गर्दों के चुंगल से निकाला। पहाड़ों पर कई बच्चे हैं जिनके हाथों में बंदूकें हैं, जो पहाड़ों पर जाते हैं उनका जिंदा वापस आना नामुमकिन हो जाता है। मेरी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाएँ ताकि वो भटके हुए नौजवान वापस आएं। हमारी अपनी एक छोटी सी दुनिया थी। जब मैं था, मेरे बच्चे थे, हम उसमें थे, तो अचानक ही एक्सीडेंट हो गई। मैं कराची था इस टाइम। मुझे जब उन्होंने बताया कि बेटी मिसिंग है, जिसकी बेटी मिसिंग होती है उस टाइम उससे क्या हाल होता है वो जानती है। जब घर गया तो पता चला भाई उनको कुछ लोगों ने वर्गला है और उनको खुदकुश करने के लिए पहाड़ों पर ले गए। जब मैंने ये सुने कि ये हालात हैं तो मेरी क्या हालात है वो मैं जानता हूँ। तो मैंने उसमें कहा मैं अभी करूँ क्या, क्योंकि वहाँ ये रवाज है जो पहाड़ों में जाते हैं उनको वापस आना नामुमकिन है। तो इसलिए मैंने हुकूमत बलूचिस्तान से रब्ता किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसने मेरी बात सुनी, बरवत कार्रवाई करके उनको रिलीज कर दी। जो पहाड़ों में बैठे हैं वो भी बलूच हैं, हम भी बलूच हैं। आप मुझे बताएं, एक बलूच की बेटी को यहाँ उठा के ले जाए अपने पर्सनल ज़ात के लिए, एक कहाँ का बलूच है यार। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिन ने बोलने से गुफ्तगू में कहा कि माजी में अगर ऐसी कोई तलखी रही तो बलूचिस्तान हुकूमत ने बहुत कोशिश की कि इसे कम किया जा सके। नज़रअंदाज होने वाले नौजवानों के लिए ऑक्सफोर्ड में स्कॉलरशिप तक जारी की हैं। सरकारी नौकरियां दी गई हैं, जबकि नौजवानों को फ़नी तरबियत देकर इन्हें बैरून मुल्क भेजने का इंतज़ाम किया जाएगा ताकि इनकी मायूसी और महरूमियाँ दूर की जा सकें। में जो वाकयात बलूचिस्तान में पेश आए हैं जहाँ पर फीमेल सुसाइड बॉम्बर्स का इस्तेमाल हुआ है, तो उस पर गवर्नमेंट ने फौरी तौर पर इनिशिएटिव लिया और फिर उसके बाद कानून नाफिज करने वाले इदारों, पुलिस, CTD और फैमिली, इसमें सबसे बड़ा क्रेडिट फैमिली का है। उन्होंने हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन किया, जिसके नतीजे में हुकूमत और फैमिली अदीला को वापस लाने में कामयाब हुए। और उसके बाद जो चीज़ें अदीला ने फेस की, उस कैंप को ज्वाइन करने के बाद वहाँ जो हकायक देखे, वो अदीला और उनकी फैमिली ने खुद अवाम के सामने रखे हैं। अब ये फैसला अवाम ने करना होगा कि किस तरीके से नौजवानों और बिलखुसूस ख़वातीन का इस्तेमाल
اور دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد نے بول نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ بلوچ روایات کے خلاف بلوچ خواتین کو ورغلایا گیا، یہ بلوچ معاشرے کے خلاف ہے، ایسا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس سب کے پیچھے بھارتی تنظیم را ملوث ہے، ان کے TTP سے بھی تعلقات ہیں۔ روایات کے برخلاف اور جس طرح خواتین کا استعمال کیا گیا اور جس طرح خواتین کو اٹھا کے لے کے گئے ہیں پہاڑوں پہ، بلوچ میں ایسا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ خواتین کو اس طریقے سے استعمال کیا جائے۔ اور دیکھیں کہ پیچھے ہم نے دیکھا ہے پاس میں شہری بلوچ جو تھی، پہلی خاتون تھی جو 2022 میں اپریل میں سوسائڈ بمبنگ کے لیے استعمال کی گئی اور BLA نے اس کو استعمال کیا، اور بیسیکلی ان کا جو مجید بریگیڈ ہے کو بنانے والے یہ انڈین را تھی۔ ایک تو کریڈٹ جاتا ہے کہ عدیلہ بلوچ اور ان کے والدین جو آج موجود تھے، انہوں نے اپنی غلطی کا مان لی ہے۔ تو میرے خیال میں سیکورٹی فورسز اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی یہ بڑی کامیابی ہے کہ انہوں نے جو ایک وڈ بھی ایک سوسائڈل بمبر تھی اس کو ٹائم سے پہلے لے کے آئے۔ اور دفاعی تجزیہ کار عبداللہ حمید گل نے عدیلہ بلوچ کی گرفتاری کو حکومت اور سیکیورٹی اداروں کی بہت بڑی کامیابی قرار دے دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے افراد کو استعمال کیا جاتا ہے اور پھر مسنگ پرسن قرار دیا جاتا ہے۔ سب کے پیچھے ملک دشمن عناصر ملوث ہیں۔ بلوچ قوم کے اندر لوگوں کو ورغلایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے بھارت اور طاغوتی قوتیں ملوث ہیں جو پاکستان کی ترقی کو آگے بڑھتا نہیں دے سکتی۔ کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے اور حکومت وقت کی بہت بڑی کامیابی ہے، جس کے اندر انہوں نے ایک خاتون کو گرفتار کیا اور اس کو یہ بھی سمجھایا کہ یہ جو راستہ تھا یہ غلط راستہ تھا، اور اس کو خود احساس ہو گیا۔ وہ ایک کوالیفائڈ نرس ہے جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ایک پروجیکٹ کر رہی ہے کیچ کے علاقے کے اندر، اور یہ وہی علاقے ہیں جہاں بالکل دور دراز کے علاقے ہیں، وہاں لوگوں کو ورغلایا جاتا ہے، ان کو ایک نئی زندگی کا راستہ دکھایا جاتا ہے، ان کو اصل میں بیوقوف بنایا جا رہا ہوتا ہے، ان کے خاندانوں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، پھر یہ لوگ مربرا جاتے ہیں، پھر یہی مسنگ پرسنل کے اندر ڈال دیے جاتے ہیں۔ میرے خیال ہے بلوچ قوم کے اندر جو ہے وہ لوگوں کو ورغلایا جا رہا ہے خاص ڈیزائن کے ذریعے۔ ہمیں معلوم ہے کہ اس کے پیچھے طاغوتی قوتیں موجود ہیں، اس کے پیچھے بھارت جیسے لوگ موجود ہیں جن کو پاکستان کی ترقی اور چین کا سی پیک کا پروجیکٹ کو مکمل کرنا یہ ان کو کسی صورت نہیں بھا رہا۔ جبکہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید کہتے ہیں کہ اب پتہ چل گیا ہے کہ مسنگ پرسنز کہاں جا رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو پہاڑوں میں جا کر لڑ رہے ہیں اور خودکش بمبار بن رہے ہیں۔ یہ بلوچ گروپس ہیں جو ان کی ٹریننگ میں ملوث ہیں، ان کا برین واش کرتے ہیں، ان کو ورغلاتے ہیں اور پھر اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ میں اس کو بڑے پازیٹیو انداز میں دیکھ رہا ہوں ان دا سینس کہ اب یہ ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ یہ جو مسنگ پرسن والا جو پورا ایک فنومنا بنایا ہوا تھا، ایک بڑا اس کو پروجیکٹ کیا جا رہا تھا، وہ ایکسپوز اس طرح ہو رہا ہے کہ دہشت گرد یہ جو مسنگ پرسن عدیلہ بلوچ کی پریس کانفرنس سے اب یہ واضح ہو گیا کہ جتنی زیادہ سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ ہوگی اتنا یہ جو یوتھ ہے، لڑکے لڑکیاں اور ایون ایجوکیٹڈ لوگ جن کو یہ ورگلا رہے ہیں، بہکا رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لحاظ سے بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ اب ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ مسنگ پرسنز کہاں پہ ہیں، اور جو بلوچستان کے نوجوان ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ جناب یہ راستہ جو ہے یہ بڑا خطرناک راستہ ہے، یہ امن کا ہے۔ ٹھیک ہے، اپنے ناظرین کو ہم بتا رہے ہیں مختلف تجزیہ کاروں کی رائے ہم نے لی ہے اس کے اوپر، اور یقینی طور پر اس کو ایک اہم کامیابی قرار دیا جا رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے آج بڑی اہم پریس کانفرنس کی گئی ہے عدیلہ بلوچ کی جانب سے، تمام تر انکشافات کس طرح سے وہ رہی، کتنے دشوار گزار وہ راستے تھے، کتنا کٹھن وہ وقت تھا، وہ تمام تر چیزیں اس نے بتائی، اور کس طرح سے وہاں پر جو بلوچ مائنڈ سیٹ ہے وہی بلوچ مائنڈ سیٹ اپنے ہی بلوچ بھائیوں بہنوں کو کس طرح سے ورغلا کر پہاڑوں پر لے جاتا ہے اور پھر ان سے اس طرح کے گھناؤنے کام کرواتا ہے، ان کو خودکش بمبار بناتا ہے اور پھر ان کے ذریعے لوگوں کو مرواتا ہے، پاکستان میں ایک ڈسپیوٹ کرواتا ہے۔ وہ تمام تر چیزیں آج سامنے آئی ہیں، اور یہ ہم نے دیکھا کہ آج بڑی اہم پریس کانفرنس جس کو ایک بڑی اہم کامیابی قرار دیا جا رہا ہے۔ سبات میں پولیس نے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا۔ مٹا میں نامعلوم ملزمان نے پولیس کی گاڑی کو نشانہ بنایا۔ جوابی کارروائی میں 2 حملہ مارے گئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں سب انسپیکٹر اور ایک زخمی ہو گیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دیگر ملزمان کی تلاش کے لیے علاقے میں سیکیورٹی سخت کر دی ہے۔ اور اب یہ جانیے، نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان جان کربی نے پاکستان میں افغانستان سے دہشت گردی پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پریس کانفرنس میں کہا کہ پاکستان میں افغانستان سے دہشت گردی ہمارے لیے گہری تشویش ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ایک مہلک خطرہ ہے۔
اور ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں کہ معاشی اشاریوں میں بتدریج بہتری آ رہی ہے۔ IMF کی عائد کردہ شرائط کڑی تھیں جنہیں پورا کر لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی نیو یارک میں میڈیا نمائندوں سے گفتگو، کہا کہ IMF کی کچھ شرائط کا تعلق چین سے تھا۔ چینی حکومت نے ماضی کی طرح اس بار بھی پاکستان کا ہاتھ مضبوط کیا ہے۔ چینی لیڈرشپ کا شکر گزار ہوں۔ چین، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات کے تعاون کے بغیر تھا۔ نیو یارک میں وزیر اعظم پاکستان کی مختلف ممالک کے سربراہان اور دیگر شخصیات سے ملاقاتیں جاری ہیں۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور مسئلہ فلسطین پر بات چیت کی گئی۔ میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعظم کا کہنا تھا IMF حکام سے ملاقات شیڈیول ہے۔ IMF معاہدہ حتمی مراحل میں ہے۔ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے مالدیپ کے صدر ڈاکٹر محمد معیزو سے بھی ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے تجارت، سیاحت، سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ دوسری جانب SDG موومنٹ کے موضوع پر ہونے والے مباحثے سے خطاب میں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات اور دہشت گردی کے باعث ملک کو بھاری مالی اور جانی نقصان اٹھانا پڑا۔ معاشی اہداف کے لیے قرض لینا موت کے پھندے جیسا تھا۔ 5 روزہ سرکاری دورے کے دوران وزیر اعظم دیگر ممالک کے سربراہان سے بھی ملاقاتیں کریں گے، جبکہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے وزیر اعظم پاکستان کا خطاب 27 ستمبر کو شیڈول ہے۔ ایک اور خوشائن خبر، پاکستان کی مشکلات حل ہونے کے قریب آ گئی ہیں۔ IMF سے $7 ارب قرض کی منظوری کا امکان پیدا ہو گیا۔ قرض معاہدے کی ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری ملنا پاکستان میں معاشی استحکام بنے گا۔ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بہتر ہوں گے اور ادائیگیوں کا دباؤ بھی کم ہوگا۔ حکومت پاکستان کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ IMF مان گیا، پاکستان کے لیے $7 ارب قرض کی منظوری کا امکان ہے۔ 37 ماہ میں رقم پاکستان کو قسطوں میں ملے گی۔ پہلا اقتصادی جائزہ 6 ماہ بعد ہوگا۔ پاکستان کو اب مزید کمر کسنی پڑے گی۔ قرض پروگرام میں رہتے ہوئے معاشی استحکام کے لیے پاکستان کو ٹیکس آمدنی بڑھانا ہوگی۔ ٹیکس آمدنی میں GDP کا 1.5% اضافہ رواں مالی سال کے دوران کیا جائے گا۔ قرض پروگرام میں رہتے ہوئے GDP میں ٹیکسز کا حصہ 3% تک بڑھایا جائے گا۔ توانائی شعبے میں اصلاحات اور گردشی قرضے کو بھی کنٹرول کرنا شرائط میں شامل ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے مختلف قومی بچت اسکیموں کی شرح منافع میں کمی کر دی ہے، جس کا اطلاق آج سے ہوگا۔ نوٹیفیکیشن باقاعدہ طور پر جاری کر دیا گیا۔ IMF کی کڑی شرائط، حکومت کے مشکل فیصلے، قومی بچت اسکیموں کی شرح منافع میں کمی کر دی گئی۔ سیونگ، اسپیشل سیونگ اکاؤنٹ، ڈیفنس سیونگ اسکیموں کی شرح منافع کم ہو جائے گی۔ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پر بھی پہلے سے کم بینیفٹ ملے گا۔ شہداء فیملی ویلفیئر اکاؤنٹس کا منافع 14.16% ملے گا۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کا سالانہ منافع کم کر کے 14.16% کر دیا گیا۔ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ پر منافع کی شرح 12.72% کر دی گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق نئی شرح منافع کا اطلاق آج یعنی 25 ستمبر 2024 سے ہوگا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کا آغاز مثبت رہا، جہاں 159 پوائنٹس کا اضافہ دیکھنے میں آیا۔ 100 انڈیکس 81,643 پوائنٹ پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ گزشتہ روز انڈیکس 81,483 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ جبکہ پاکستانی روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قدر میں کمی کا رجحان آج بھی دیکھا جا رہا ہے، جہاں انٹر بینک میں امریکی ڈالر 5 پیسے سستا ہونے کے بعد 277 روپے 75 پیسے کا ہو گیا ہے۔ پاکستانی روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قدر میں پورے پچھلے ہفتے سے اگر بات کی جائے تو کمی کا رجحان ہے، جو کہ آج بھی برقرار رہا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 5 پیسے سستا ہونے کے بعد 277 روپے 75 پیسے کا ہو گیا۔ ابھی وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ سیاسی منظرنامے پر نظر ڈالیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ آصف علی زرداری اور نواز شریف کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کا ریفرنس چلے گا یا نہیں۔ احتساب عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ یہ فیصلہ 14 اکتوبر کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں نواز شریف، آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی اور دیگر کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کے ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ صدر مملکت کے وکیل کا کہنا تھا کہ کیس 5 ملین سے کم مالیت کا ہے، اسے نیب کو واپس کر دیا جائے۔ تمام ملزمان پر توشہ خانہ سے قیمتی گاڑیوں کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا الزام ہے۔ اور ابھی یہ خبر کہ خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر سینٹ انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن نے ریٹرننگ افسر تبدیل کر دیا ہے۔ صوبائی الیکشن کمشنر KP سعید گل کو سینٹ انتخابات کے لیے RO مقرر کر دیا گیا ہے، جبکہ صوبائی الیکشن کمشنر خیبر پختونخوا کی تبدیلی کی وجہ سے RO کو تبدیل کیا گیا۔ الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ کے بعد خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن کرائے گا۔
इलेक्शन में डाले गए बैलेट पेपर ही इंतखाबी तनाज़े में बुनियादी शवाहिद होते हैं। जब तक दोबारा गिनती का ऑर्डर नहीं आता, फॉर्म 45 और 47 ही दुरुस्त तस्वुर किए जाते हैं। इलेक्शन में डाले गए बैलेट पेपर ही इंतखाबी तनाज़े में बुनियादी शवाहिद होते हैं। जब तक दोबारा गिनती का ऑर्डर नहीं आता, फॉर्म 45 और 47 ही तस्वुर किए जाते हैं। जबकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने PB 14 नसीराबाद में वोटों की दोबारा गिनती और इंतखाबी धांधली के मामले पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जब तक दोबारा गिनती का ऑर्डर नहीं आता, फॉर्म 45 और 47 ही दुरुस्त तस्वुर किया जाता है। जब इंतखाबी थैले खोलकर दोबारा गिनती हो तो फॉर्म 45 और 47 को हतमी तायुन नहीं कहा जा सकता। PB 14 नसीराबाद वोटों की दोबारा गिनती और इंतखाबी धांधली मामला। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा का तहरीर करदा 4 सफ़हात का फैसला जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक कास्ट किए गए बैलेट पेपर्स ही असल नताइज का तायुन करते हैं। वोटिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद प्रिजाइडिंग अफसर हर पोलिंग स्टेशन के वोट गिनकर फॉर्म 45 तैयार करता है। रिटर्निंग अफसर प्रिजाइडिंग अफसर के भेजे गए तमाम फॉर्म 45 के वोट शुमार करके फॉर्म 47 जारी करता है। दोबारा गिनती की दरख्वास्त मंजूर हो तो तमाम उम्मीदवारों की मौजूदगी में दोबारा गिनती होती है। फैसले में कहा गया है कि इलेक्शन में डाले गए बैलेट पेपर्स ही इंतखाबी तनाज़े में बुनियादी शवाहिद होते हैं। और अभी आपको ये बताएं कि PTI रहनुमा बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट भी इंतखाबी अमल को मुतनाज़ करार दे चुकी है। पार्लियामेंट नामुकम्मल और गैर आइनी है, इसे तो कानून साजी का हक ही नहीं, आइनी तरमीम कैसे कर सकती है। इसका मकसद हुकूमत से आइनी तरमीम पर मुज़ाकरात, धांधली ज़दा इलेक्शन को जायज़ करार देना है। आईनी तरमीम पर मुज़ाकरात का मतलब इंतखाब को तस्लीम करना है। हुकूमत से आईनी तरमीम पर मुज़ाकरात, धांधली ज़दा इलेक्शन को जायज़ करार देना है। बैरिस्टर सैफ का बड़ा बयान सामने आ गया। कहते हैं मुज़ाकरात दर हकीकत गैर मुंतखब, नाजायज़ और गैर कानूनी हुकूमत को जायज़ करार देने की कोशिश है। 8 फरवरी से आज तक तमाम अपोजिशन का मौक़िफ़ रहा है कि फॉर्म 47 पर बनने वाली हुकूमत गैर मुंतखब और गैर नुमाइंदा है। आइन शिकन और अदलिया दुश्मन तरमीम पर मुज़ाकरात नाजायज़ हुकूमत को मेज़ के नीचे से जायज़ बनाने की कोशिश है। मौजूदा पार्लियामेंट नामुकम्मल और गैर आइनी है, उसे तो कानून साजी का हक भी नहीं, आइनी तरमीम कैसे कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट भी इंतखाबी अमल को मुतनाज़ा करार दे चुकी है। अपोजिशन में मौजूद कोई पार्टी ये हक नहीं रखती कि वो हुकूमत से आइनी तरमीम के मुसव्वदे पर मुज़ाकरात करे। ऐसी हुकूमत से आइनी तरमीम पर मुज़ाकरात आइन, जमहूरियत और अदालतों की तौहीन है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का कहना है कि भारत ने मकबूजा कश्मीर को बदतरीन जेल में तब्दील कर दिया। मकबूजा कश्मीर की अवाम ने वादी कश्मीर और जम्मू में होने वाले इंतखाबात को मुस्तरद कर दिया है। पूंछ में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि कश्मीर का देरीना मसला सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक हल किया जाएगा। चप्पलों से बनाए लिबास, चपली पट्टियों वाली फ्रॉक, अनोखे डिज़ाइन वाले मलबूसात, पेरिस फैशन वीक में जर्मन डिज़ाइनर के अनोखे डिज़ाइन हैं। देखने वाले हैरान रह गए, पहनने वाले परेशान हो गए। इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। आप देखते रहिए बोल न्यूज़।